آزادی کی دنیا میں لیلا مجنو کی داستان بہت معروف ہے، مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے بھی اسے تفصیل سے لکھا. وہ فرماتے ہیں کہ یہ حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تھا اور اس کا نام قیس تھا. قیس کہتے ہیں دانا عقل مند. لیلا سے محبت ہو گئی اور لیلا کا نام لیلا اس لیے تھا کہ وہ رات کی طرح کالی تھی. ماں باپ نے اس لیے اس کا نام لیلا رکھا. چنانچہ ایک مرتبہ وقت کے حاکم کو خیال آیا کہ یہ مجنو کی بڑی داستانیں سنتے ہیں، ذرا دیکھیں تو صحیح کہ لیلا کون سی حور پری ہے. اس نے لیلا کو جب دیکھا تو حیران ہو گیا، کہنے لگا اب دیگر خوبات و افضو نیستی، اے لیلا تو اور حسینوں سے بڑی ہوئی تو نہیں ہے. گفت خامش کیوں تو مجنو نیستی. لیلا نے کہا خاموش رہو، اس لیے کہ تیرے پاس مجنو کی نگاہ نہیں ہے. اگر تو مجھے مجنو کی نظر سے دیکھتا تو میرے جیسا بندہ دنیا میں نظر نہ آتا. تو ایک دفعہ یہ قیس جا رہا تھا، ان دنوں سیدنا امام حسن رضی اللہ عنہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں دستبردار ہو گئے تھے اور خلافت ان کے حوالے کر دی تھی. ملاقات ہوئی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو امام حسن رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ دیکھو اچھا ہوا نا کہ میں دستبردار ہو گیا اور میں نے حکومت انہی کو دے دی جن کو سجتی تھی. تو جب اس نے سنا تو کہنے لگا حضرت میرے خیال میں تو حکومت لیلا کو تجتی ہے. حضرت نے فرمایا انت مجنون، تو مجنون ہے. اس وقت سے اس کا نام قیس کی جگہ مجنون پڑ گیا. دیوانہ تھا بیچارہ، اپنے بس میں نہیں تھا، اپنے آپ میں نہیں تھا. چنانچہ ایک مرتبہ اس کو اس کے باپ نے کہا کہ بہت بدنامی ہو گئی، اب دعا مانگ اللہم ادلنی حب لیلا، اے اللہ لیلا کی محبت کو میرے دل سے نکال دیجئے، ختم کر دیجئے، کم کر دیجئے. اس نے فوراً ہاتھ اٹھائے تو دعا مانگی اللہم زدنی حب لیلا، اے اللہ لیلا کی محبت کو اور بڑھا دیجئے. مجنون تھا. چنانچہ ایک دفعہ اس کے والد اس کو پکڑ کے بیت اللہ لے گئے، کہنے لگے کہ بھئی بہت ہو گئی، آج میں تجھے نہیں چھوڑوں گا جب تک تو سچی توبہ نہیں کرے گا، چل توبہ کر یہاں پکی توبہ. تو یہ توبہ کرنے لگا تو اس نے کہا الہی تبت من کل المعاصی، الہی تبت من کل المعاصی، اللہ میں نے ہر گناہ سے توبہ کر لی، ولیکن حب لیلا لا اتوبو، لیلا کی محبت سے توبہ نہیں کرتا. عجیب. اس کے والد نے ناراض ہو کے کہا کہ تو کر کیا رہا ہے. جب وہ بہت زیادہ اس سے ناراض ہوئے تو اس نے پھر بالآخر مجبوروں کے ہاتھ اٹھائے اور والد کے سامنے دعا مانگنے لگا الہی لا تسلبنی حبہا ابدا، اے اللہ اس کی محبت میرے دل سے کبھی نہ نکالنا. وَيَرْحَمَ اللَّهُ عَبْدًا قَالَ آمِينَ، اور اس بندے پہ رحم کر